Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Hope you are all fine. So welcome to in our SST class. Dear student, आज हमारा जो लेक्चर नंबर 1 है उसका टॉपिक है शिकस्त और ख़त। आज के लेक्चर में आप शिकस्त और ख़त के बारे में जानेंगे, अमले फरसूदगी के बारे में जानेंगे, अमले फरसूदगी के आगे जो फर्दर टाइप्स हैं उनके बारे में जानेंगे और इसके अलावा आप जानेंगे कि मेकानिकी अमले फरसूदगी क्या है, फास्ट एक्शन क्या होता है। आज के सारे लेक्चर में आप लोग इन सारी चीज़ों के बारे में अच्छे से प्रॉपर्ली जानेंगे। चलें अपने टॉपिक की तरफ दोबारा से मूव करते हैं। शिकस्त और ख़त बेसिकली होती क्या है? शिकस्त और ख़त में क्या होता है कि चट्टानें जो हैं छोटे छोटे ज़रात में तब्दील हो जाती हैं, यानी चट्टानों का टूटना फूटना और छोटे छोटे ज़रात में तब्दील हो जाना हमारे पास क्या कहलाता है? शिकस्त और ख़त। क्योंकि ये टॉपिक ही बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, मे भी आपका ये इसमें इंटरेस्ट डेवलप हो। हम क्या करते हैं कि मोस्टली हम लोग बहुत सारी हिस्टोरिकल प्लेसेस का विज़िट करते हैं। कुछ लोगों को माउंटेन्स पे जाना बहुत ज़्यादा पसंद होता है, तो वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं कि वहाँ पे क्या होता है, किस तरह का इन्वायरमेंट होता है एंड सो ऑन, इस तरह की सारी चीज़ें हैं। आज हम इस सारे लेक्चर में वो जानेंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। स्टूडेंट, जैसे कि मैंने आपको बता दिया है जैसे कि मैंने आपको बता दिया है कि शिकस्त और ख़त बेसिकली होती क्या है। आगे हम इसके फर्दर टाइप्स के बारे में एक्सप्लेन करेंगे। फर्दर इसकी 3 टाइप्स हैं। फर्स्ट इसकी टाइप है अमले फरसूदगी, ओके, अमले फरसूदगी, और नेक्स्ट भी अमले फरसूदगी की फर्दर आगे से टाइप्स हैं, लेकिन सबसे पहले हम अमले फरसूदगी को प्रॉपर्ली एक्सप्लेन करेंगे। अमले फरसूदगी बेसिकली होती क्या है? चट्टानों की मेकानिकी और कीमियाई तोड़ फोड़ जिससे वो ज़रात में तब्दील हो जाएं, अमले फरसूदगी कहलाता है। चट्टानों की मेकानिकी यानी कि आप इसमें ये देख सकते हो कि फ़िज़िकल इन्वायरमेंट की वजह से कुछ चेंजिंग आ सकती हैं। जैसे हमारी बॉडी है, हमारी बॉडी पे टेम्परेचर का काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट होता है। जब गर्मी होती है तो हमें गर्मी फ़ील होती है, और जब सर्दी होती है तो हमें क्या फ़ील होता है? सर्दी फ़ील होती है। ये हमारा फिज़िकली हम जो है वो बॉडी को हमारा फ़ील होता है। और कीमियाई तोड़ फोड़ यानी कोई ऐसे आप लोग इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर सकते हो या फिर कोई भी और केमिकल के थ्रू जो है वो तोड़ फोड़ की जा सकती है। इसमें ये सब कुछ आ जाता है। यानी बेसिकली इसमें हम लोग, क्योंकि हमारा टॉपिक ही शिकस्त और ख़त है जिसमें हम चट्टानों की तोड़ फोड़ का जो है वो देख रहे हैं, चट्टानों की तोड़ फोड़ के बारे में पढ़ रहे हैं, तो ये सारा ही इसमें ही एक्सप्लेन होगा। अमले फरसूदगी बेसिकली इसी में आता है, यानी कि चट्टानों की मेकानिकी और कीमियाई तोड़ फोड़ के अमल का जो भी प्रोसेस है, जिसमें वो आगे फर्दर जो ड्रॉप्स हैं या फिर आप ले लें कि ज़रात में तब्दील हो जाना है, वो अमले फरसूदगी कहलाता है। आगे जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अमले फरसूदगी की भी आगे से 3 टाइप्स हैं। अमले फरसूदगी की जो फर्स्ट टाइप है वो है मेकानिकी अमले फरसूदगी, नेक्स्ट कीमियाई अमले फरसूदगी, और थर्ड वाली हमारे पास है हयातियाती अमले फरसूदगी। बच्चों, हम लोग इन सारी जो भी टाइप्स हैं इनको 1 बाय 1 एक्सप्लेन करेंगे। सो हम फर्स्ट जो है वो एक्सप्लेन करने जा रहे हैं मेकानिकी अमले फरसूदगी। जैसे कि आप लोग डायग्राम में भी देख रहे हो, मैंने आपको प्रॉपरली यहाँ पे एज एग्जांपल के तौर पे ब्लॉक बना के आपको डायग्राम भी शो करवाई है, जिसमें आप लोग अच्छे से प्रॉपरली देख सकते हो। मेकानिकी अमल फरसूदगी में चट्टानें मेकानिकी अंदाज में टूटती हैं और कीमियाई तरतीब में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इट मीन्स कि वो सिर्फ फिज़िकली ऊपर से टूटती हैं, लेकिन उसकी इंटरनली कोई भी चेंजिंग नहीं आती। उसको हम मेकानिकी अमले फरसूदगी कहते हैं। जैसे कि इसका सेकंड नेम अगर आप इंग्लिश में देख सकते हो तो उसका नेम है फिज़िकल वेदरिंग, ठीक है। तो इससे आपको आइडिया हो चुका होगा। आगे हम मूव करने जा रहे हैं फ्रीज़ द एक्शन। फ्रीज़ द एक्शन बेसिकली ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इसमें क्या होता है, जो पहाड़ों की चट्टानों पे छोटे छोटे वो जो चट्टानों के दरारें जैसे हम लोग वो वगैरह बन जाती हैं, इसमें क्या होता है पानी आके रुक जाता है, और जब पानी रुक जाता है तो नुक्ता इंजमाद पे या फिर जब आपको जैसे पता है कि पहाड़ों पे काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर हाई होता है,
تو پھر پانی جو ہے وہ جمنا شروع ہو جاتا ہے. جب وہ چٹانوں کی دراروں میں پانی جمنا شروع ہو جاتا ہے تو پھر وہ جو ہے جیسے ہی انوائرمنٹ چینج ہوتا ہے تو وہ پانی جو ہے وہ جو برف جمی ہوئی ہوتی ہے وہ دوبارہ ریلیز ہونا شروع ہو جاتی ہے اور پانی جو ہے وہ ریموو ہونا شروع ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے چٹانیں جو ہیں وہ پہلے پھیل گئی ہوتی ہیں. پانی کے جمنے کی وجہ سے دراڑیں جو ہیں وہ جم گئی ہوتی ہیں تو پھر وہ جو ہے وہ پھیلنا شروع ہو جاتی ہیں اور ٹوٹنا شروع ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے، اب میں پراپرلی اس کو آپ کو ریڈ کر کے بتانے لگی ہوں، سو اچھے سے سنیے گا. فریز دا ایکشن اس قسم کی فرسودگی پہاڑی علاقوں میں وقوع پذیر ہوتی ہے، یعنی یہ سارا پروسیس جو ہے پہاڑی علاقوں میں ہی ہوتا ہے. ان علاقوں میں درجہ حرارت نقطۂ انجماد کے آس پاس رہتا ہے. جب پانی چٹانوں میں موجود غافوں میں بھر جاتا ہے تو بھر جانے کے بعد منجمد ہو جاتا ہے، یعنی جم جاتا ہے تو اس کا حجم بڑھ جاتا ہے. ڈیفینیٹلی آپ لوگ دیکھ سکتے ہو جب دراڑوں میں پانی آ جاتا ہے، شگافوں میں پانی آ جاتا ہے تو جب وہ فریز ہو جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی جو دراڑیں ہیں وہ کافی زیادہ جو ہے وہ جم جاتی ہیں اور پھیل جاتی ہیں. اس طرح پانی چٹانوں پر زبردست دباؤ ڈالتا ہے اور پانی کے برف میں تبدیل ہونے سے چٹانیں کمزور ہو جاتی ہیں اور ٹوٹ پھوٹ جاتی ہیں. جیسا کہ میں نے آپ کو ریڈ کر کے بتایا، یہ سارا ویسے ہی ہے جو میں نے آپ کو اورلی ایکسپلین کیا تھا. سو نیکسٹ موو ہم کرنے جا رہے ہیں فراسٹ ایکشن کی طرف. سو بیسیکلی فراسٹ ایکشن کیا ہوتا ہے؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ پہاڑوں کی چٹانوں کے جو شگافے ہوتے ہیں، جو دراڑیں ہوتی ہیں بیسیکلی، وہ کیا ہوتی ہیں جب پانی ان میں آ جاتا ہے، پانی بھر جاتا ہے تو پانی جب جاتا ہے تو جب بھی ٹمپریچر زیادہ ہوتا ہے تو پانی جمنا شروع ہو جاتا ہے. اور جب جم جاتا ہے تو پہاڑوں کی جو دراڑیں ہوتی ہیں وہ پھیلنا شروع ہو جاتی ہیں کیونکہ اس میں برف جم گئی ہوتی ہے. اور جب برف جم جاتی ہے، آپ لوگ دیکھتے ہو جب پلاسٹک کا باؤل ہوتا ہے، آپ اس میں برف اگر ان کیس آپ فریزر میں رکھ دیتے ہو تو وہ کیا ہو جاتا ہے، وہ پھیلنا سپریڈ ہونا شروع ہو جاتا ہے جب برف اس میں پراپرلی جو ہے وہ جم جاتی ہے. اسی طرح جب دراڑوں میں جو ہے وہ پانی جو ہے وہ جم جاتا ہے تو وہ جو دراڑیں ہوتی ہیں وہ پھیلنا شروع ہو جاتی ہیں. اور جب وہی پانی جو ہے وہ ٹمپریچر کے تبدیل ہونے سے جو برف ہے وہ پانی میں تبدیل ہوتی ہے تو وہ پانی میں تبدیل ہونے کی وجہ سے وہ جو دراڑیں ہوتی ہیں جن میں برف جمی ہوتی ہے وہ ٹوٹنا شروع ہو جاتی ہیں. پہلے وہ پھیلی ہوتی ہیں، پھر اچانک سے وہ جو ہے پانی وہ برف ریلیز ہوتی ہے جس کی وجہ سے پھر کیا ہو جاتی ہیں، وہ ٹوٹ پھوٹ جاتی ہیں. ٹھیک ہے، تو وہ جو دراڑیں بھی ہوتی ہیں وہ برف کی وجہ سے کافی زیادہ چوڑی ہو گئی ہوتی ہیں. نیکسٹ ہم موو کرنے جا رہے ہیں انسولیشن پہ. بیسیکلی انسولیشن کا جو پروسیس ہے وہ صحرائی علاقوں میں ہوتا ہے. اس میں ٹمپریچر کا جو ہے وہ چٹانی علاقوں کے ٹمپریچر پہ کافی زیادہ ڈفرینس ہے، یعنی صحرائی علاقوں کا جو ٹمپریچر ہے اور جو پہاڑوں کا ٹمپریچر ہے یہ دونوں ہی آپس میں ڈفرینٹ ہوتے ہیں. سو ہم پڑھنے جا رہے ہیں انسولیشن کے بارے میں. انسولیشن کے پروسیس میں کیا ہوتا ہے، دن کے وقت صحرائی علاقے انتہائی گرم اور رات کو بے حد ٹھنڈے ہو جاتے ہیں. آپ لوگ دیکھتے ہو جب بھی ہم لوگ، اب تو گرمیوں کا سیزن ہے، جب بھی ہم باہر نکلتے ہیں تو موسٹلی کافی زیادہ ہاٹ انوائرمنٹ ہوتا ہے جو کافی زیادہ ہارش ہوتا ہے ہمارے لیے. اور آپ لوگ اگر آپ کا میں بھی کسی کا اتفاق ہوا ہو صحرائی علاقوں میں موو کرنے کا، آپ کو پتہ ہے وہاں پہ کتنی ریت وغیرہ ہوتی ہے اور کتنا زیادہ ٹمپریچر ہائی ہوتا ہے، تو کافی زیادہ جو ہے وہ بیئریبل ہوتا ہے. تو کیا ہوتا ہے کہ وہاں پہ جو چٹانیں ہوتی ہیں وہ گرم ہوتی ہیں اور مادوں کی طرح وہ پھیلی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، رات کو جب بھی ٹمپریچر جو ہے وہ کم ہوتا ہے تو چٹانیں جو ہیں وہ سکڑنا شروع ہو جاتی ہیں. چٹانیں مسلسل پھیلنے اور سکڑنے کی وجہ سے توڑ پھوڑ کا شکار ہو جاتی ہیں. تو اس عمل کو ہم کیا کہتے ہیں، انسولیشن، یعنی فرسودگی کے اس عمل کو کیا کہتے ہیں، انسولیشن. اس میں کیا ہوتا ہے کہ دن کے وقت جو ہے وہ چٹانیں جو ہیں کافی زیادہ کھلی پھیلی ہوتی ہیں، لیکن جیسے ہی، کیونکہ اس لیے پھیلی ہوتی ہیں کہ ٹمپریچر زیادہ ہوتا ہے، لیکن جیسے ہی رات کو ان کیس آپ دوسرے پہر دیکھیں تو ٹمپریچر جب لو ہونا شروع ہو جاتا ہے تو وہ چٹانیں جو ہیں وہ سکڑنا شروع ہو جاتی ہیں. یعنی اگر ہم اوپر والے سارے بھی ٹاپکس کو ڈسکس کریں اور نیچے ہم لوگ صحرائی علاقوں کو ڈسکس کریں اور پہاڑی علاقوں کو ڈسکس کریں، ان دونوں کیسز میں جو ہے وہ ٹمپریچر کافی زیادہ جو ہے وہ میٹر کرتا ہے. ٹھیک ہے، ہوپ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آئی ہوگی، آپ کو اچھے سے آپ نے اس کو انڈرسٹینڈ کر لیا ہوگا. سو آگے نیکسٹ ہم ڈائری کی طرف موو کرنے جا رہے ہیں.
آپ نے دھیان سے اپنی ڈائری کو سننا ہے. عمل فرسودگی کی تعریف اور مکینیکی عمل فرسودگی کی اقسام آپ نے یاد کرنی ہے اور کاپی پہ لکھنا ہے. ایک چیز ہمیشہ یاد رکھیں, ڈے بائی ڈے کا لیسن آپ نے پراپرلی لرن کرنا ہے. اس طرح آپ پہ برڈن نہیں پڑے گا اور آپ لوگ پراپرلی اپنے لیسن کو انڈرسٹینڈ کر سکو گے. سو ویری بیسٹ آف لک, گڈ لک, اللہ حافظ.